الهاكم التكاثر لوگوں تم کو زیادہ سے زیادہ مال سمیٹنے کی خواہش نے غفلت میں ڈالے رکھا حتى زرتم المقابر یہاں تک کہ تم نے قبریں جا دیکھیں كلا سوف تعلمون دیکھو تمہیں عنقریب معلوم ہو جائے گا ثم كلا سوف تعلمون پھر دیکھو تمہیں عنقریب معلوم ہو جائے گا كلا لو تعلمون